محبت سے درود پاک پڑھ لے تمام آبا مل کر بلند آواز سے پڑھے مناسب ہیں. توجہ کی جگہ نعت شریف بہت ہی خوبصورت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. درود پاک پڑھ لیں محبت کے ساتھ بلند آواز سے. آپ کا اگر ذوق ہو تو میں آپ کو کلام عارفانہ کچھ سنا دوں. ذوق ہے بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ, انہوں نے پنجابی میں اللہ کی ہم شان رسالت اور یہ دنیا کے معاملات محبت سے کہے سبحان اللہ. صدا نہ باغی بلبل بولے صحبت یارا. اور شان رسالت پہ کیا کہتے ہیں میاں صاحب توجہ کیجیے گا کہ قدر پانی دا مچھلی جانے قدر نبی دا اللہ جانے یا جانے اصحابی تے قدر نبی دا ایک ہی جانے کسی بہت ہی قریبی دوست سے چوٹ لگی ہو تو اس کی نظر ایک شیئر کر دوں. ہم نے تو بڑی کھائی ہیں بھائی, جس تن لگے ہو تن جانے. میاں صاحب کیا لکھتے ہیں توجہ کیجیے گا, بہت ہی خوبصورت شعر ہے, چوٹ والوں کی نظر کرتا ہوں. کہ بے قدراں دی یاری کولو بارے میں کیا کہتے ہیں کہ مندے بندے دے
یاری سجڑوں چنگاں پین ہزاراں تے چنگے بندے دی چنگے بندے کیڑے نے اے علماء کرام طلباء کرام اللہ تعالی ہمیں ان کی صحبت نصیب فرمائے کہہ دیجیے آمین چنگے بندے دی صحبت سجڑوں وانگ دکان اتارا سودا بھاوے لئیے نہ لئیے چل ہاں یار چل ہاں یار حوالے رب دے جس دن